आसानी के साथ दौड़ कर एक रन हासिल किया। पैसर ने कार में कह देगा बेहतरीन अंदाज के साथ इस गेंद को क्लिक किया। पहले की जारी जाते फील्डर में जीत एक रन तैयार कर और यहां पर एक और बेहतरीन गेंद गेंद की बैंक को मिस किया गेंद दे विकेट कीपर के पास फिर एक रन भरे किसी विकेट के नुकसान पर दूसरे ओवर का खेल जारी है। यहां पर एक बार फिर हम अपने बोलिंग के निशान से दौड़ते हुए अंपायर को क्रॉस किया। आए गेंद की अगले की यह गेंद और गेंद पर बाउंड्री की जारी रोकने के लिए खूबों करी फील्डर के पास फिर गेंद बाउंड्री के बाहर चार रन बेहतरीन गेंद देने से लगी स्वीप से होता है यह बॉल और गेंद बाउंड्री के बाहर और इसी के साथ इस मैच का पहला चौका इरफान के बल्ले से। अमित शाह जो कि कप्तान है जिम्मेदारी भी उसके ऊपर काफी और हमारी सुपर लीग दूसरे एडिशन में आज जो मुकाबला है जोहाबंज जो ईगल की टीम जिसको स्पॉन्सर किया है रियाज खान ने जो कि जो ईगल मुकीम है और क्रिकेट का बहुत बड़ा पेड़ है बेहतरीन आगाज किया यहाँ पर एक बार फिर दौड़ते हुए हमीद खान अंपायर को क्रॉस किया। शॉर्ट गेंद सरसी पर लगने के बाद गेंद स्लिप की जानेब स्टोर पैंथर्स बने सूर और रियाज खान जो कि क्रिकेट का एक बहुत बड़ा पेन है जहां बिजली गल का ओनर है उसको स्पॉन्सर भी किया है अपनी टीम के लिए। अगर वो यहां पे आज का मैच जीत जाते हैं तो उसकी उसने अपनी टीम के लिए एक बहुत बड़े टिकट का ऐलान किया है। शालीमार होटल खड़े बल गुट के लगा मास नंबर अभी तक करो दुबई के रे लगा सही है क्या बेहतरीन गेंदबाजी यहां पर हम उठाती जाने से पहले पांच गेंदों के बाद बदली स्कोर है पांच रन और यहां पर एक और हरीपुर का मुकाबला होगा जिस पर बात हुई जिस बार हर गेंद का पुल के पहले बाउंड्री के ऊपर से इस मैच का पहला छक्का शॉर्ट गेंद और इस गेंद का भरपूर फायदा उठाते हुए इस गेंद को स्क्रीन ने बाउंड्री के ऊपर से खेला छह रन पहले ओवर के बाद स्कोर ग्यारह रन बगैर किसी विकेट पर नाना आवाज बराबर भी कर हमारे सुपर लीग दूसरे एडिशन में शामिल टीमें सबसे पहले भारतीय सुपर लीग दूसरे एडिशन जिसको स्पॉन्सर किया है बिलाल टावर और मलिक शमशेर इलेक्ट्रॉनिक्स गाड़ी ने शालीमार होटल गाड़ी मकबूल कारपोरेशन गाड़ी नशी स्टेट सेंटर गाड़ी के बीजे मोबाइल से गाड़ी रोज को गेंदबाजी करने के लिए बुलाया है कप्तान ने। हेलो जमरोज बल्कि विकास का अच्छी गहन बॉलर साथ ने कहा अचानक से एक रन स्कोर अब बारह दूसरे ओवर का खेल जारी है न्यूज फील्डिंग का बिल्कुल फील्डिंग का है आसानी से दो रन तीन रन को मुकम्मल ने बिल्कुल का स्कोर चौदह रन दूसरा ओवर का खेल जारी है। बिल्कुल का दो टीम के और जोगाबंज लीगर और जोगाबंज पैंथर के दरमियान ने और वैडी सुपर लीग दूसरे एडिशन में शामिल जो दूसरा टीम है जोगाबंज ईगल जिसका ओनर है अमित खान उसको स्पॉन्सर किया रियाज खान ने जिसका मैंने पहले जिक्र किया कि वो क्रिकेट का एक बहुत बड़ा पेड़ है और वैडी सुपर लीग से भी खुद सपोर्ट किया है हमेशा और गणेश जी का नेटी वैडी सुपर लीग की तरफ से जिसका शुक्रिया अदा करते हुए और इसके बाद जो और टीम है जमरोज दल का चुरान पार की क्रॉस किया अच्छी शॉट बेहतरीन शॉट ने लेग साइड ने आसानों से चार ने कहा अच्छी फील्डिंग ने लेग साइड का फील्डर बेहतरीन शॉट एंड चार रन कान पार का शॉट छह रन
تیر واسلو لے بجد بند کرے گا مکمل زیادہ پدے بند ناغی التا آواز گو رہے صحیح جی انام تپو سو انام تپو سو انام تپو سو انام آواز ہے بند بند کرے گا نامیک مکمل بند کو بند جمروز کی زیرتے پانتر کے چلے ایک اور مولدی کے طرف امتار کا اشارہ دیکھ رہے گا اور وہاں پہ صرف دیل رن بنے گے اس رن کے ساتھ اس پیر برتا رہا تیس رن دوسرے پر کا کیل جاری ہے واروانی سپر لیگ میں شامل جو تیسرا ٹیم ہے تقریباری جس کا اونر ہے بشیر خان اور پرہاد خان اور اس واروانی تقریباری کی ٹیم کو سپانسر کیا ہے مقبول کارپوریشن واروانی نے پرہاد خان عوامی نیشنل پارٹی شان مار ہوٹل واروانی نے تارک ڈرائی ٹریڈ سینٹر واروانی شان مار فن سروس واروانی بشیر سپورٹ سینٹر واروانی نے ایک بار پھر جمروز آئے گیم کی ایک اور گرکمر اسٹوک آج تک بلہ خاموش مگر آج کافی اچھے انداز کے ساتھ بلے کو چلا رہا ہے یہاں پہ ارتن اور پہلی بار اپنی ٹیم کے نکلائیوں کا استعمال کیا اور اس گیم کو لانگ آف باؤنڈری کے اوپر بھیج دیا چیئرنس کے لیے اس چھٹی کے ساتھ اس کو مرتا ہوا 26 رن بغیر کسی وکٹ پر جمروز دل کا چھڑا تھا کلاس کیا اچھا شاٹ چکا بہترین شاٹ ایسا جگہ بن پینٹر بالکل کم بیک ایسا دوسرا اوور کا کھیل میں جاری ہے 32 وکٹ کے نقصان پر پہلا اوور کا سکور کا 11 دوسرا 32 پر بالکل کم بیک ہے دونوں جگہ بن ایگر اور جگہ بن پینٹر کے درمیان میں جمروز دال کا شرا تار کے کلاس کیا اچھی گیا سائڈ فیلڈر ایزی کیش پہلا نقصان یوگا بنج پینتھر سکور 32 ایک وکٹ کے نقصان پر دوسرا اوور کا کھیل ختم ہوا اور یہاں پر پہلا سفل بہترین وکٹ پھر پن جو کہ آج بہت بہتر انداز کے ساتھ بننے والی کا شروعات کیا تھا آؤٹ ہو کر پویلین میں واپس 48 رن بنانے کے بعد بہترین کم بیک نے جوہابنج پینتھر اور جوہابنج ٹائیگر کے درمیان نمبر 3 انٹرچینجر میں پر اس کام سے فون دوسرا میچ کو کل سے زیادہ سات 5 بجے پکڑے سلطان خیر اور سلطان خیر زلمی کا بالکل بڑھیا سپورٹ نے کم سے کم 35,000 نہیں جاتے 50,000 کی بڑھیا سپورٹ نے انشاءاللہ کو والی سپر لیگ میں دوسرا بار جوگا بنج پینتھر جوگا بنج ایگر اور سلطان خیر زلمی اور پکڑے سلطان خیر کے درمیان نے بالکل بڑھیا مزہ انیب شاہ انیب شاہ دور کے شران پار کے کلاس کیا اچھی گیند کو بہترین بولنگ لگا انیب شاہ نے کا بیٹنگ کا بیٹ کا تیسرا اوور کا کھیل جاری ہے سکور 25 ایک وکٹ کے نقصان پر انیب شاہ دور کے شران پار کے کلاس کیا اچھی گیند کیا بالکل بہترین ڈاک بولنے کا کیپر نے کلب بھی بہترین بولنگ انیب شاہ نے ہاں
Anif Shah, Dalgashuran, Tarki Kraska, Achishash, Pudet Shah, Lang Lang Nekal, Sad Pilachi Feeling, Asano Sayakan, Scott Tentis, Tisra Varkake Jarie. Anip Shah, Dalga Shuran, Tarki Kraska, Achisha, Nakhtarin Shah, Nekhtarika, Achisha, Fantastic catch, Nekhtarika Fielder, Dusa Luxan, Joghabanj Panthers, Quartemdish, Dusha, Dalga Shuran, Tarki Kraska, Achisha, Pelikul Khatarnak, Bolneko, Anip Shah, Nekha, Tarika, Sharani, Chance, Nekhtarika, Pichika, Anip Shah, Dalga Shuran, Tarki Kraska, Achisha, Bekhtarin Shah, Tekka, Extra Fun Battle, Lambergesa, Tehenchiran, Fantastic Crash of Alexa, Dessa Patriter, Lambergesa, Tehenchiran, Skolim Talis, Tisa Warka Kherjari, Dovekar Kena Santer, Amchad, Dalga Shuran, Tarki Kraska, Achigam, Bekhtarin Bol India, Amchad Ka, लेकिन चार बोल ने का की करनी दस आने में चार वर्ग का खेल जारी है स्कोर 49 दो विकेट के नुकसान पर अमजद दल का चुनाव तारीख के साथ आचिशार बेहतरीन शॉट ने अपसाद ने का आसान से दो रन ने और का बेहतरीन छोटे घर का खेल जारी है यहाँ पे मजबूत स्कोर है 43 रन बेहतरीन बल्लेबाजी हो रही है फॉरन फिल्टर्स की तरफ से तलकीन खेलते बाद यहाँ पे आज फिर जा रहे हैं और वहां पे अगर दो वालों से पर भी दूसरे शॉट अब लेंगे हम पार कर इशारा की बाहर बॉल और उसे गेंद के साथ स्कोर करता है 44 रन और यहां पे शाले मार्टिन सर्विस साइड और बच्ची को चंद्रा चीनियर की अपील के बारे का भी तीन अपील बोला रहता है अपील के लिए खामोश 44 रन और यहाँ पे वाली सुपर लीग दूसरे डिवीजन में और इन टाइम इसका भेद आज आकर आउटर बना मैच है यहाँ पे और यहाँ पे ये मैच दोनों टीमों के ये जो आज वाली सुपर लीग जा रहा है उनका खतरा हो सकता है मगर तीन दो जून तक पहुंचने में कामयाब रही होंगे एक रन हासिल किया एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 46 रन एक रन बाकी है छोटे ओवर में दोनों टीमें और ये मुकाबला बड़ा मुकाबला है भारत सुपर लीग तीसरे डिवीजन का बेहतरीन गेंद और रतन सिंह ने गेंद की रन को मिस किया गेंद आई विकेट कीपर के पास बेहतरीन ओवर अंदर की तरफ से 46 रन से चार ओवर के बाद दो विकेट के नुकसान पर जोगाबंज पैंथर्स का जवाब
और जितने परदेशी दावेदारी की परमिट दूसरे एडिशन की मैच देख रही है सारे परदेश भाइयों को हम यहाँ से परमिट में खुशाम बीत देते हैं इसका शुक्रिया भी अदा करते हैं अहमद हसन का वाली साहब जो इनकी टीम है और आज वो शरीर इस मैच को नायक देख रहे होंगे हम इसको भी वाली से परमिट में खुशाम बीत देते हैं और इसकी जो बैठा है उसमें दो छक्के लगाए अभी तक रिस्तर में ही है जवाब आए गेंद की अच्छी गेंद अर्जुन से काफी बाहर अंपायर का इशारा दीजिए वाइड और रियाज अहमद वो भी एक बहुत बड़ा पहले क्रिकेट का जोहाबंज दल का ओनर है अच्छी गेंद बेहतरीन गेंद गेंद अर्जुन से काफी बाहर अंपायर का इशारा दीजिए वाइड इसे एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 54 रन वारी सुपर लीग दूसरे एडिशन का एक और टाकरा जो अभी तक के दरमियान है सुल्तान खेल सलमी और फखर सुल्तान खेल क्राउड कितनी हद मालूम नहीं है आज जहां भी नजर पड़ जाते और यहां पर आउट होने का खतरा हो सकता है पीले कर के नीचे ड्रॉप और 4 रन दोनों तरफ से बहुत ज्यादा तादाद में यहां पर शायद टीम मौजूद जब बात आते फिर भी शोर जब रन बनते फिर भी शोर बड़ा मुकाबला जरूर है ये और इससे क्राउड से जो मालूम होता है जितने तादाद में जोहाबंज से लोग आए हैं गाड़ियों की भी यहां पर बहुत ज्यादा तादाद में भीड़ है और ट्रैफिक का भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम बना है यहां पर जोहाबंज की दोनों टीमों ने इस मैच की अहमियत का अंदाजा और इसकी बड़े चैलेंज का पर्व सबूत है कि यहां पर क्राउड यहां पर गाड़ियों की तादाद और यहां पर ट्रैफिक और एक और छक्का बेहतरीन शॉट ने कहा स्कोर 65 पांचवा का खेल चाहिए दोनों टीमें के कश्मकश के लिए जोहाबंज जीगल और जोहाबंज पैंथर के दरमियान ने जवाब दर्द चुनाव तारीख राज का पुलटा से अच्छा जहां पर अच्छी बोलने का जवाब ने जवाब दल का चुनाव तारीख राज का पुलटा स्कैन एंड चक्का बेहतरीन शॉट लेग साइड एक सौ अठारह मीटर लंबे के साथ एंड चिरन फैंटास्टिक शॉट लेग साइड और इसके बाद जो बड़ा मुकाबला है सुल्तान खेल के टीमों के बीच और यहां पे फख्र सुल्तान खेल के बहुत बड़ा प्लेन हमारे साथ कमेंट्री बॉक्स में मौजूद है इस बार के बाद में उससे इस बारे में जरूर पूछूंगा कि क्या होगा आज इस मैच में ओवर की ओवर का इस्तेमाल मजबूत स्कोर 25 रन आए इस ओवर में 71 रन से मजबूत स्कोर 5 ओवर के बाद तिवान मेरा लगा दोनों पर प्रेशर की और इस गेम का फिर किया इस बार कौन कौन सिर्फ दो ही रन बनेंगे वापिस दो रन के साथ स्कोर बढ़ता है 73 रन आखिरकार आखिरी का तेज बदल कोई ना زیاد کسان باید که شد گفتیم و اگوی طرف نبی کسا پرگرامه کم شان اندو در گفتی که خوش آنه که نبی کسا کی خبش ده کنم ولی نیشت حقیقت ها ولی چه سرد تیم سپر که نخواه مخواه باقا اون مواده کهی که تا پرسی ترخیر اندو دیگر اگو سلیبریشن بسید شد گو سی پرگرام بسید سلیبریشن که خوش آنه جیشن که ده نشوه لیگو اگو وقت اگو که رو और यहाँ पर वो तो नहीं बताया उन्होंने कि सेलिब्रेशन कैसे होगी मगर मैच उस मैच का अहमियत इसी वजह से कम हो गया है कि जलमी ऑलरेडी बेहतर पोजिशन में नहीं है और यहाँ पे अगर जलमी अपने टीम में और जन का पर किया है और मैंने कहा हम रह सकते हैं बड़े लेकर यहाँ पर और आउट मगर फिर एक और मौका यहाँ पर पैसल को मैं यहाँ पे वारी सुपर लीग पे बात करूंगा इससे वारी सुपर लीग दूसरे ओडिशन में
اگر مدر کا سلسلہ جاری ہے تو تار چڑھائے دیے، یا تو اگر پکڑ چپر خیل اپنے تین میچ ہار جاتے اور سلمی اپنی تین جیت جاتی تو ایک بار پھر وہ انٹری ہو سکتا ہے، کیونکہ فرنٹ ٹیبل پر آٹھ پوائنٹ کے ساتھ وہ چوتھے نمبر پر ون سپر لیگ کے پلے آف راؤنڈ میں جگہ بنا سکتا ہے، تو اسی وجہ سے یہ میچ اس کے لیے اہم ہے۔ یہاں پہ اگر سلمی اس میچ میں کامیابی حاصل کرتے اس کے بعد بھی اپنے دونوں میچ جیت جاتے تو ایک بار پھر وہ ون سپر لیگ میں انٹری کر سکتا ہے، اور پکڑ سلطان خیل واری پکڑ سلطان خیل اور سلمی کے بیچ پر اپنے رن کا پوائنٹ میں رن ریٹ پر فیصلہ ہوگی اور وہ چھوٹی ٹیم بنے گی بھائی، اور یہ گیم شارٹ گیم اور ایک بار پھر امپائر کا اشارہ کے لیے وائڈ گیم اسی گیم کے ساتھ ہی اسکور کر پائے گا۔ واری سپر لیگ دوسری ایڈیشن میں ابھی اتار چڑھاؤ ایک دوسرے کے آر پر بہت زیادہ آگے سارے، جب کوئی ایک ٹیم جیت جاتے ہیں تو دھیرے کیوں بات دیکھیں ٹیموں پر بہت زور اس گیم کو پوچھ کے گیم بولنے کے بعد چار رن، اور میں تو سمجھ کے ارادے بہت برے ہیں جو آپ چیزل کے لیے خوب چل رہا ہے، اس کا خوب چلا رہے ہیں اپنا بلا ایگل کی گیم بازوں کے خلاف، اور یہاں پر چھوڑوں کے تاثرات تو ایسے ہیں کہ ایگل بہت زیادہ دباؤ کا شکار ہے پینتھرز کے سامنے، اور ایسا ایک بڑا مقابلہ اس کے بعد بھی ہے زلمی میسیکر کرتا رہا واری سپر لیگ پر، اس کی پوائنٹس ٹیبل پر 10 پوائنٹس پر پہلے نمبر پر موجود ہے، یہاں پہ پل ٹیم مگر اس کے پاس صرف دو میچ باقی ہے، اگر وہ اپنے آخری دو میچ یہاں پہ ہار جاتے تو وہ واری سپر لیگ دوسرے ایڈیشن سے باہر ہو سکتا ہے۔ یہاں پر ایگل کی بات ہے، اگر ایگل یہاں پہ اپنے میچ ہار جاتے ہیں تو ایگل بھی واری سپر لیگ اور ایگل کی جگہ یہاں پہ وہ ٹیم لے سکتا ہے جو 8-9 پوائنٹس اور حاصل کرے، ایگل کو بھی خطرہ ہے، پینتھرز کو بھی خطرہ ہے، پکڑی باڑی بھی باہر ہو سکتی ہے، اور اس گیم کو پھر کیا ایک بار میں وکٹ کو کلیئر کیا مدد سن نے 6 رنز، اور یہاں پر پوائنٹس ٹیبل راضی نہیں ہے، کوئی ایک ٹیم نے ابھی پلے آف راؤنڈ میں جگہ نہیں بنائی ہے، اور واری سپر لیگ سے ایک ٹیم ابھی تک باہر بھی نہیں ہو گیا کیونکہ ہر ٹیم کے پاس میچ یہاں پہ باقی ہے، اور سب سے بڑی بات جو واری سپر لیگ کے لیے وہ واری لینس کے پاس 9 پوائنٹ کے ساتھ کیچ شاٹ بہترین شاٹ نے لام لام نے کا پنڈر کیا سارے شہر کا ایزی کیچ فینٹاسٹک کیچ تیسرا نقصان ہے جوہابنج پینتھر کو، اسکور نمبر 3 کا 0-4 پوائنٹ ساتھ اور کاچ کھیل جاری ہے، فینٹاسٹک کیچ آپ سائڈ فیلڈر سعود نے سات اوور کا کھیل جاری ہے، اسکور کان میں 7 اوور کا کھیل جاری ہے، سعود دل کا چوران پار کے کراس کیا پلٹاس گیم کیا چھو جا پیسنے کا بالکل فینٹاسٹک بولنگ ہے سعود دور کے دوران پارک کراس کیا پلٹاس گیند کیا پورے شارٹ لیگ سائڈ نے کا آسانوں سے ایک رنز کا مس بلڈنگ بہترین شارٹ نے مس بلڈنگ کا اسکور 95-7 اوور کا کھیل ختم ہوا، اسکور 95-3 وکٹ کے نقصان پر صرف 6 گیندیں باقی ہے، زاد اخبل کراؤڈ ڈیرا زیادہ شکریہ ادا کروں کمل جی پخری سلطان خیل لیے نمبر پر آنے والی ٹیموں کے درمیان، اور اس کے بعد جو مقابلہ ہو رہا تھا بڑی تاثیر کا ذکر کفایت ہے میرا بھائی بول کر بار سے جی مدر پتر بچے اور کرتا نا بول کر جی
آخری اوور کا کھیل جاری ہے. مجموع اسکور ہے 95 رنز. وہی 2 وکٹ کے نقصان پہ. اور یہاں پر اگر دو کیچ ڈراپ نہ کرتے جوہر بنج ایگل تو یہ ٹارگیٹ 70-80 تک وہاں کی ٹیم کو میں دور کر سکتا. جو آخری جوڑی تھی اس کی 2 آسان کیچ ڈراپ کے اس کی تین دنوں میں. اور یہ کیچ ڈراپ ہونا, یہ کراؤڈ جیتنے کے بعد میں آنا, یہ گاڑیوں کی برمار, یہ واری سپر لیگ, یہ دونوں ٹیموں کے چیلنج کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے. اور یہاں جب بھی واری سپر لیگ جب سے شروع ہوا ہے اس بات کا ذکر ہمیشہ سے جوہابنج ایگل کی کراؤڈ میں کیا, جوہابنج کی کراؤڈ میں کیا ہے کہ کب ہوگا یہ مقابلہ. کیا تھا پدے ٹولا واڑی کی بس زینو تھا ناستی پاس ہے یار باہر. آج کل سے باہر بال امپائر کا اشارہ وائڈ. اسی کرم کے ساتھ سکور بڑھتا ہوا 97 رنز. اور اب یہ تو جوہابنج کے بیچ ٹکراؤ ہے, اس کے بعد سلطان خیل بھی آپس میں ٹکرائیں گے, وہ بھی بڑا مقابلہ ہے. اور اگر پوائنٹس ٹیبل پر زلمی کے پاس کچھ اور پوائنٹس ہوتے تو یہ تمل جنگ ہوتا, مگر اس میچ کی اہمیت اس وجہ سے کراؤڈ بہت زیادہ سیریس اس لیے نہیں لیتا کہ زلمی کے پاس آگ ریڈی پوائنٹ پر بہت پیچھے نمبر ہے. اگر وہ چوتھی پانچویں نمبر پہ ہوتا تو بڑا مقابلہ, یا اس سے بھی بڑا مقابلہ ہوتا, مگر ایسا نہیں تھا. اور یہ دونوں ٹیمیں احمد حسن کی بلے بازی کی تعریف کرنے کی پریشر والا میچ ہے یہ, جیسا پائلن اور پیپ کی راؤنڈ میں پریشر ہوتے ہیں اسی طرح اتنے چیلنج مقابلے میں کھلاڑی کے اوپر پریشر ہوتے ہیں. ایک اور بار بال, ایک اور وائڈ, اور اسی کے ساتھ اسکور بڑھتا ہوا 98 رنز. اور یہاں پہ اس میچوں کا انتظار بھی ختم, اب فورتھ راؤنڈ کا مقابلہ اور باری سپر لیگ تیسرے ایڈیشن کا فائنل. یہ تو کیا اپیل کی جا رہی, کافی تیز اپیل, امپائر اپنی جگہ پہ ابھی تک خاموش ہے اور یہ خود توجہ نہیں دی وکٹ کیپر کی اپیل کو. بولر نے خود ساتھ نہیں لیا وکٹ کیپر کا, پنا ضرور زور لگائی آؤٹ لینے کے لیے, مگر جب بولر ساتھ رہے تو آؤٹ لینا مشکل ہوتا ہے وکٹ کیپر کے لیے. ون ون گیم, آخری اوور میں آخری دور میں بہترین کمبیک کیا, رن آؤٹ ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے, مگر دونوں بیٹسمین اپنے اپنے کریز میں واپس چلے گئے. 8 اوور کے بعد مجموعی سکور 100 رنز. اور اس میچ میں ٹاس ہارنے کے باوجود پہلے خود بیٹنگ کرتے ہوئے مقرر 8 اوور میں 100 رنز بنا کے 101 رنز کا ٹارگٹ دیا ہے ایگل کو, بہتر ٹارگٹ حاصل کیا ہے ایگل نے. اور ایگل کی فیلڈروں کے ہاتھوں سے آسان کیچ ڈراپ ہو گئے. اگر یہ حالت جوہابنج پینتھرز کی فیلڈر کی رہی تو ایگل اس مقابلے میں کامیابی حاصل کر سکتا ہے. Yeah.